بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ یہ کچن کا ڈیزائن ہے، یہ کچن بنا ہوا ہے جس کی ہم آپ کو ویڈیو دکھا رہے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ایک بہترین کچن، اور یہ سلیب لگا ہوا ہے۔ ابھی اس میں کچھ کام باقی ہیں، باکس بھی لگیں گے، اب یہ کام پورا نہیں ہوا۔ یہاں پر باؤل لگے گا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ایک بہترین کچن۔ اوپر یہ چھت پر گولڈن کلر لگایا ہوا ہے، اور سائیڈ میں اوپر یہ ایک اسٹور بنایا ہے، یہ سائیڈ میں ایک ونڈو ہے۔ اللہ حافظ۔